مائے مستعمل کس پانی کو کہتے ہیں اور کیا سمندر کے پانی سے غسل وضو ہو جاتا ہے؟ جی سمندر کے پانی سے تو غسل وضو میں کوئی شک نہیں ہے. جی باقی یہ ہے کہ مائے مستعمل کیا ہے تو جو وضو سے پانی گزر جائے, جس سے وضو کا عمل کیا جائے یا جس سے غسل کا عمل کیا جائے, خواہ فرض اور واجب غسل اور وضو ہو یا سنت اور مستحب ہو, جی تو اس میں سے جو پانی نکلا ہے وضو اور غسل کے عمل سے تو اس کو مائع مستعمل کہا جاتا ہے. ٹھیک, تو اس پانی سے دوبارہ کوئی وضو یا غسل نہیں کیا جا سکتا. بہت شکریہ.